قدیم مصر کے حکمران ہونے سے لے کر اور کائنات کے سب سے زیادہ ملعون شخص ہونے تک، اپنے آپ کو رب کہنے سے لے کر چوہوں کے ہاتھوں اپنا جسم کھا جانے تک، جو شخص شرک کرتا رہا یقیناً گزری زندگی اور آنے والی زندگی میں سخت سزا کا حقدار ہے۔ میرا نام ہے نعمان اقبال اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل۔ ناظرین، گزشتہ عرصے میں ایشیا کے مختلف ممالک میں سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو وائرل ہوتی ہے جس میں ہم فرعون کی ممی کے منہ سے نکلنے والی آواز کو سن سکتے ہیں۔ دراصل اس شخص کا یہ بھی دعویٰ تھا کہ فرعون اس زبان میں بات کرتا تھا، لیکن آج کے دور میں اس کو سمجھنا بہت مشکل ہے۔ اس ویڈیو کا تعلق حقیقت سے تھا یا نہیں، ملاحظہ فرمائیے۔ ناظرین، اللہ اپنا وعدہ کئی طریقوں سے پورا کر رہا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کا واقعہ آپ نے سنا ہوگا اور یہ مصر کا تھا۔ فرعون ایک ظالم متکبر انسان ہونے کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو رب کہتا تھا۔ فرعون نے ایک خواب دیکھا جس میں وہ یہ دیکھتا ہے کہ بنی اسرائیل میں ایک ایسا لڑکا پیدا ہوگا جو اس سے اس کا تخت چھین لے گا۔ اس ظالم اور متکبر انسان نے قبیلے کے تمام بچوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کو اسلام کا پیغام لانے کے لیے بھیجا، لیکن فرعون نے ان کا پیغام ٹھکرا دیا اور اللہ نے فرعون اور اس کی آرمی کو بحیرہ احمر میں غرق کر دیا۔ ناظرین، اللہ نے فرعون کے لشکر کو غرق کر دیا اور اللہ چاہتا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کی کہانی سے سبق سیکھا جائے۔ دوستو، کہا جاتا ہے کہ فرعون کی لاش نہ خشکی پر تھی اور نہ سمندر میں، تو اللہ نے اپنا وعدہ کیسے پورا کیا؟ سوشل میڈیا پہ جو ویڈیو وائرل ہوئی جس کا ہم پہلے ذکر کر چکے ہیں، دراصل یہ سائنسی تجربات تھے جسے CBS مارننگ اور CNET جیسے چینلز نے کور کیا تھا، جسے 3D پرنٹر کی مدد سے بنایا گیا، اور یہ آواز 3000 سال قبل مصری پادری نسامون کی تھی۔ ہمیں سوشل میڈیا کی ہر ویڈیو پر یقین نہیں کرنا چاہیے اور اسے دوسروں تک بھی نہیں پھیلانا چاہیے۔ ناظرین، اللہ پاک قرآن پاک میں کھلے الفاظ میں فرماتے ہیں کہ اے ایمان والو، کھلم کھلا گناہ کرنے والا اگر کوئی خبر لے کر آئے تو اسے پھیلانے کی بجائے اس کی سچائی کو جان لیا کرو۔ ایسا نہ ہو کہ جھوٹی خبروں کو قبول کر کے لوگوں کو نقصان پہنچاؤ اور پھر اپنے کیے پر پچھتاؤ۔ 1 جون 1881 کو ایک بادشاہ نے کھدائی کا کام جاری کروایا۔ کھدائی کے دوران ایک لکڑی کا تابوت دریافت ہوا جس پر رامس کا نام لکھا تھا۔ آثار قدیمہ کے مصنف سر گرفٹن ایلیٹ لکھتے ہیں کہ جب تابوت کھولا گیا تو وہاں کھڑا ہر شخص حیران رہ گیا کہ جسم پر نمک کی تہ جمی ہوئی تھی، جبکہ باقی جسموں پر کوئی نمک کی علامت موجود نہیں تھی۔ ناظرین، کچھ لوگوں کا خیال تھا کہ نمک کی تہ اوپر آ گئی ہوگی یا پھر کسی نے فرعون کے جسم پر نمک لگا دیا ہوگا، لیکن فرعون کے ناک پر کچھ خراشوں کے نشان بھی موجود تھے۔ شاید کسی جانور نے اسے کھانے کی کوشش کی ہوگی، لیکن وہ اللہ کے حکم سے اسے نہیں کھا پایا ہوگا۔ قاہرہ یونیورسٹی کے میڈیکل سکول نے 1947 میں یہ دیکھا کہ رامس کی ممی اپنی شکل کھو رہی ہے، لیکن ممی کی نمائش جاری رکھی گئی۔ کچھ دنوں بعد ممی کا میوزیم روم عوام کے لیے بند کر دیا گیا۔ صدر نے ممی کو ٹھیک کروانے کے لیے فرانس لے جانے کا حکم دیا۔ دوستو، دلچسپ بات یہ ہے کہ ممی کو وہ پروٹوکول دیا گیا جو کہ بادشاہوں کو دیا جاتا ہے۔ ڈاکٹر ایڈورڈ کی سربراہی میں ڈاکٹروں کا ایک گروپ 1979 میں فرانسیسی جوہری توانائی کی مدد سے ممی کو محفوظ رکھنے کے لیے اقدامات کیے گئے۔ ناظرین، جب فرعون کا تابوت دریافت ہوا تو مسلمان بہت زیادہ خوش ہوئے۔
کیونکہ وہ جانتے تھے کہ اللہ نے اس کا ذکر قرآن پاک میں فرمایا ہے۔ لیکن غیر مسلم اس بات سے بہت حیران تھے کہ ایک شخص 3000 سال قبل وفات پا چکا تھا۔ بلکہ فرانسیسی سائنسدان بھی اس کے باقی رہ جانے والے جسم کو دیکھ کر بہت حیران ہوئے، اور فرعون کے جسم پر تحقیق کرنے کے بعد یہ نتیجہ اخذ ہوا جو واضح کرتا تھا اس کی موت سمندر میں ڈوب کر ہوئی۔ ڈاکٹر ڈی آر موریس نے یہ جان کر بہت زیادہ حیران ہوئے کہ قرآن پاک میں اس کا ذکر 1400 سال قبل ہو چکا تھا۔ یہ حقیقت جاننے کے بعد ڈاکٹر ڈی آر موریس نے اسلام قبول کر لیا، اور فرعون کی ممی ہر روز گوشت اگاتی ہے اور یہ گوشت تازہ رہتا ہے، اور یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ ہر سال 15 مارچ کو چوہے چھوڑے جاتے ہیں جو کہ جسم پر اضافی گوشت کو کھا سکیں، اور جسم پر دوبارہ کپڑے پہنا کر شیشے میں ڈال دیا جاتا ہے۔ تو پیارے دوستو، آپ نے دیکھا کہ اللہ پاک اپنا وعدہ کس طریقے سے پورا کر رہا ہے۔ پھر ملیں گے کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔